ضلالت ہے، اور جو نئی چیز کہ ان میں سے کسی کے مخالف نہ ہو وہ بدعت حسنہ ہے۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق فاتحہ بدعت ضلالت نہیں ہے بلکہ بدعت حسنہ ہے، جائز ہے۔ کوئی وہی منع ہے، وہی بدعت سے روکا گیا ہے، وہی بدعت کو خلاف سمجھا گیا جو قرآن سے ٹکراتا ہو یا حدیث یا کسی عمل سے ٹکراتا ہو، جو عمل قرآن سے، جو طریقہ قرآن سے نہیں ٹکراتا، مخالف نہ ہو، وہ بدعت حسنہ ہے اور اس کا کرنا بالکل جائز ہے اور وہ مستحب اور پسندیدہ عمل۔ اس سال ثواب کے متعلق صاحب کتاب لکھتے ہیں، تمام علماء متفقہ طور پر اس سال ثواب کے قائل ہیں، اس لیے